یہ حضرت پیر پٹھان رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کی بارگاہ میں ایک ہم جیسا بندہ گیا کہ سنا ہے بڑی شہرت ہے، اللہ کا ولی ہے، چلو زیارت کرتے ہیں، کوئی نصیحت پوچھیں گے، کوئی نصیحت کریں ہمیں. جب وہاں گیا تو آپ بیٹھے تھے، ملاقات ہوئی، کہنے لگا حضرت کوئی نصیحت فرما دے. آپ ہنس پڑے، فرمائے بیٹا دو باتیں فقیر کی یاد رکھنا، اگر رب کو خود سے بہتر نہ سمجھ سکو نا، اب نصیحت سن. ولیوں کے کیا انداز. فرمایا میرے بیٹا تو نے کہا نصیحت کرے، تو فقیروں کی نصیحتیں تو ایسی ہوتی ہیں. اب میری نصیحت یہ ہے کہ اگر رب کو اپنی ذات سے برتر اور بہتر نہ سمجھ سکو تو کم از کم زندگی بھر رب کو اپنے جیسا ضرور سمجھتے رہنا. اگر بہتر نہ سمجھ سکو اپنے جیسا ضرور سمجھ، اپنے برابر ضرور سمجھتے رہنا رب کو. وہ دل میں نا بڑا کڑنے لگا، کہنے لگا، کہتے ہیں بڑا بہت بڑا اللہ کا ولی ہے، یہ بھی کوئی بات تھی کرنے کی؟ کوئی مسلمان ایسا ہے جو رب کو سب سے برتر نہ سمجھے، سب سے افضل نہ سمجھے؟ یہ کیا بات کر دی انہوں نے؟ کہتے ہیں کہ رب کو بہتر نہ سمجھ سکو تو کم از کم اپنے برابر ضرور سمجھتے رہنا. یہ کوئی بات تھی؟ میرا وقت ضائع ہو گیا، سارا سفر بیکار گیا، دل ہی دل میں کھوڑنے لگا. اولیاء کرام تو دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں نا، معلوم ہوتا ہے کیا سوچ رہا ہے. ہنس پڑے، فرمائے بیٹا یہ نصیحت نہ پلے باندھ لینا میری جو میں نے کی ہے. وہ اٹھ کے جانے لگا، حضرت اجازت دے. آپ نے فرمایا ایسا کرو، اب شام کا وقت ہے، لمبا سفر ہے، رات یہیں گزار لو، صبح چلے جانا، ناشتہ کر کے نا صبح چلے جانا. وہ رک گیا، شام کا وقت تھا، اس نے رات گزاری، صبح سویرے وہ بیٹھا تھا اپنے کمرے میں نماز کے بعد، تو جو ناشتہ تھا نا اس کے کمرے میں پہنچایا گیا. وہ جو ٹرے تھا ناشتے کا، اس میں ایک طرف مرغ روسٹ پڑا تھا، مکھن تھا، شہد تھا، پراٹھے پڑے تھے، تازہ عرش ہے. اس کے ساتھ ہی نا رات کی باسی دال پڑی تھی لنگر کی، اور خشک روٹی بھی پڑی تھی، دو تین دن پرانی روٹی، وہ بھی ساتھ اسی ٹرے میں پڑی تھی. اس کے سامنے رکھ کے نا خادم آ گیا. وہ جب کھانا کھانے لگا تو دروازے پر ایک فقیر آیا. فقیر نے کہا تین دن سے بھوکا ہوں، رب کے نام پہ کچھ دو. تین دن سے بھوکا ہوں، رب کے نام پہ کچھ دو. اس نے وہ جو دال تھی نا رات کی باسی دال اور تین دن پرانی روٹیاں، وہ اٹھا کر نا رب کے نام پہ دے دی، خود پراٹھے اور مرغا کھا گیا. ختم کر کے کہنے لگا اب جانے کا وقت آ گیا، آخری بار میں ذرا ہاتھ ملاؤں پیر صاحب سے. جب وہاں گیا نا پیر پٹھان بیٹھے تھے، کہنے لگا حضرت اب اجازت. آپ نے فرمایا بیٹا اجازت. ہاتھ ملایا، ہاتھ پکڑ لیا آپ نے. آپ نے فرمایا بیٹا رات والی میری وصیت یاد ہے جو نصیحت کی تھی، کہ رب کو اپنے سے بہتر نہ سمجھو نا تو اپنے برابر ضرور سمجھتے رہنا. اب وہ پھوٹ پڑا، کہنے لگا حضرت یہ کیا بات کرتے ہیں آپ بات، یہ کوئی عقل کی بات ہے جو آپ کر رہے ہیں؟ کون بندہ ہے، کون ایماندار جو رب کو سب سے بہتر نہ سمجھے، اور آپ بار بار مجھے یہ کہتے ہیں، کیا مقصد ہے آپ؟ جلال میں آ گئے پیر پٹھان. فرمایا ظالم سن، صبح ناشتے میں خشک روٹی اور دال بھی تھی، پراٹھے بھی تھے، مکھن بھی تھا، روسٹ بھی تھا، اس نے رب کے نام پہ تو اسے فقیر نے مانگا تھا. اگر تو نے رب کو خود سے بہتر سمجھا ہوتا تو خشک ٹکڑے خود کھاتا، پراٹھے اسے دیتا، دال خود کھاتا، مرغا اسے دے دیتا. او نادان، اگر رب کو خود جیسا سمجھا ہوتا تو کم از کم ایک پراٹھا اسے دیتا، ایک رکھ لیتا، ایک باسی روٹی اسے دیتا، ایک رکھ لیتا. تو نے ساری باسی اٹھا کر اسے دی، سارے پراٹھے خود کھائے. اور بدبخت، تو نے رب کو خود سے برتر کیا سمجھنا تھا، تو نے اپنے جیسا بھی نہیں سمجھا. تو بات سمجھ آئی؟ یہ صرف اس کا کیس نہیں تھا، ہمارا کیس بھی ہے، ہم سب کا یہی معاملہ ہے. ہم نے رب کو سب سے برتر تو کیا، اپنے جیسا بھی کبھی نہیں سمجھا. رب کے نام پہ ہم سے بھوکا مانگتا ہے،
تو وہ جو بیکار شے کھانے کی ہے نا گھر میں وہ اٹھا کے دیتے ہیں. رب کے نام پہ فقیر پیسہ مانگتا ہے, پرس اور بٹوا نکالتے, جو سب سے پرانا نوٹ ہے وہ رب کے نام پہ دیتے ہیں. ننگا آتا ہے دروازے پر صدا لگاتا ہے رب کے نام پہ دو, تو گھر میں جو سب سے پرانا سوٹ ہے وہ رب کے نام پہ دیتے ہیں. اور قرآن کیا کہتا ہے, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, کہ تم تب تک نیکی پا نہیں سکتے جب تک اپنی پسند کی شے یار کے راستے میں نہ لٹاؤ.